मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। तो मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि जब ये मैं सोचता हूँ कि वाकई हम थोड़ी सी मुखालफत, जब ऊट पटांग किस्म के ना ज़िद्दी हट धर्म लोग मिलते हैं, ऊट पटांग यूट्यूब पे क्लिप जो मजहबी लिहाज से लोगों को गलत रुख पे लेके जा रहे हैं, सियासी लिहाज से लोगों को गलत गाइड कर रहे होते हैं, मुल्क का नुकसान कर रहे होते हैं, उनको पता नहीं होता हमारी इस स्पीच से मुल्क का कितना बड़ा नुकसान होने वाला है। अब आप मुझे बताओ, ऐसे ऐसे लोग आ रहे हैं पाकिस्तान का झंडा जला रहे हैं इन हालात में ना, पासपोर्ट फाड़ रहा है कोई, लोगों के कमेंट्स है बिल्कुल सही किया। यार तू क्या कर रहा है, ये क्यों झंडा जला रहा है, तू क्यों पासपोर्ट फाड़ रहा है, तुझे पाकिस्तान में नहीं रहना, दफा हो जाए यहां से भाई। तू आप एक घर में रहते हो, जैसा मर्जी घर हो, जो आगे डिफेंस के लिए आपने एक गली में चौकीदार बिठाया हुआ है वो अपनी ड्यूटी पूरी नहीं कर रहा। एक मिसाल दे रहा हूं, घर में राशन टाइम पे नहीं आ रहा, आप उसको ठीक करने की कोशिश करोगे या बोलोगे इस घर को बम से उड़ा दो, या जो मेरा घर का एड्रेस है ना उसको एड्रेस करके उसको गालियां देना शुरू कर दो, तो लोग कहेंगे, लोग तो हंसेंगे, अड़ोस पड़ोस वाले क्या करेंगे, हंसेंगे, बोलेंगे अच्छा जल्दी तबाहो मरो यहां से, तुम निकलो ताकि हम ये खरीद लें। ठीक है ना, क्योंकि बड़ा अच्छा घर है 400 गज पे बना हुआ है और लोकेशन वाइज बड़ा ज़बरदस्त है, तो अच्छा है तुम लोग इसके मुखालफत करो ताकि फिर कंट्रोल किसका आ जाए, हमारा आ जाए, क्योंकि हमें पता है वेंटिलेशन का भी बड़ा अच्छा इंतज़ाम है। तो घर का मालिक जवाब में ये कहे कि यहाँ चौकीदार अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं कर रहा, जिसको टमाटर लेने के लिए भेजो वो टमाटर के बजाय मटर उठा के ले आता है, तो फिर क्या कहा जाएगा, ओ भाई जो टमाटर के बजाय मटर ला रहा है उसको बुरा बोलना, तू घर को क्यों बुरा बोल रहा है, घर को बुरा बोलने से तो तू अपने पाँव पे कुल्हाड़ा मार रहा है। और ये पता है कौन नीच किस्म के पाकिस्तानी जो यूरोप अमेरिका जाके ना, जैसे गरीब के पास नया नया पैसा आ जाए ना तो अपनी औकात भूल जाता है। ऐसे कुछ पाकिस्तानी ऐसे हैं, नया नया अमेरिका जाते हैं, यूके जाते हैं, अपनी औकात भूल के ना पाकिस्तान को गालियां देना शुरू कर देते हैं। वो पाकिस्तान तो ऐसा है, पाकिस्तान तो, हालांकि वहां जो उनकी तबीयत से बेइज्जती हो रही होती है ना वो नहीं बताएंगे। वो मैंने ऐसे बड़े गैर मुल्की देखे जिनको वहां 2 टके की इज्जत नहीं है और पाकिस्तान को गालियां दे रहे होते हैं, जबकि यहां गरेबान खोल के दादा बदमाश बन के घूम रहे होते हैं। यहाँ पे अपने मुल्क में इंसान की जो इज्जत होती है, दूसरा कंट्री कभी भी आपको वो इज्जत नहीं, आपको नेशनैलिटी मिल जाए फिर भी नहीं देते वो इज्जत, वो 2 नंबर समझते हैं आपको। अबे बाहर से आए, रंग से पता चल रहा है देसी है, चाहे पासपोर्ट आपके पास वहां का भी क्यों ना हो, इल्ला ये कि आपको बहुत ही क्वालिफाइड हो, बहुत हाई लेवल के डॉक्टर हो या बहुत हाई लेवल के साइंटिस्ट हो, और जो इतने हाई लेवल के होते हैं वो इस तरह की नीच बातें कर भी नहीं रहे होते। ये सारे छिछोरे यहाँ के ना, कोई कराची से भागा हुआ है, कोई लाहौर से भागा हुआ है, वो जाके कोई पासपोर्ट फाड़ रहा है, कोई पाकिस्तान का झंडा जला रहा है, तो ये चीजें देख के आदमी टेंशन होती है भाई। और टेंशन इन बेगैरतों को देख के नहीं होती, उन बेगैरतों को देख के होती है जो कमेंट्स में इनको प्रोमोट कर रहे होते हैं। वाह भाई बिल्कुल सही किया तुमने, बिल्कुल सही किया, ये मुल्क ही ऐसा है, तो दफा हो जाओ ना इस मुल्क से यार, तुम तो क्यों ठहरे हो यहाँ पे, और तुम दफा होते हो तो तुम्हें निजात मिल गई ना, अब जाओ तुम ऐश करो वहां जाके, गालियां क्यों दे रहे हो। किसी ने बड़ी प्यारी बात की है, एक साहब ने, किसी ने पासपोर्ट फाड़ा ना तो उसने कहा कितने मुल्क ऐसे हैं जो पाकिस्तान से भी ज्यादा बदहाली का शिकार हैं, कभी भी उनकी कौम उन मुल्क का पासपोर्ट नहीं फाड़ती है, कभी भी झंडा, ये जुर्म दुनिया में कोई नहीं करता। और मैं समझता हूं इसके जिम्मेदार भी हमारे सियासी लीडर हैं जिन्होंने मुल्क की इतनी नफरत, और ये सहाफी हैं जिन्होंने मुल्क की नफरत पैदा कर दी है, हर वक्त नेगेटिविटी दिखा रहे होते हैं, हर वक्त आपको जूता ने तलवा दिखा रहे होते हैं और आपका चेहरा उसमें दिखा रहे होते हैं। क्या पॉजिटिव चीजें खत्म हो गई हैं क्या? अक्सर एहतजाज वो कर रहे हैं जिनकी तोंदें भरी हुई हैं, गरीब को तो बेचारे को फुर्सत, वो तो रो रहा है बैठ के। एक साहब ने मुझे कहा केपीके में ऐलान हुआ है कि जी 14 अगस्त नहीं मनाएंगे। मैंने कहा क्यों भाई? कह रहे वो जो धमाका हुआ ना बाजोड़ में, फिर सियासी तंजीम का भी कहा, उसने भी ऐलान किया हम नहीं बनाएंगे। मैंने कहा जिन लोगों को की शहादतें हुई ना, जिनको गम पहुंचा, उनका गम समझ में आता है। वो अगर किसी बेस पे कह रहे हमने इस दफा नहीं मनाना, बाज लोग ईद से एक दिन पहले मैयत हो गई तो वो कहते हैं हम ईद नहीं मनाएंगे, शर्म तो जायज़ नहीं है ये, लेकिन ये कि उसकी तो कोई लॉजिक बनती है ना, उसकी कोई लॉजिक बनती है कि लाशें इतनी, उन बेचारों का जो धमाके में हाल क्या हुआ है, कैसे बाप और भाइयों के टुकड़े पड़े हुए हैं। लेकिन तो सियासी तंजीम किस बेस पे कह रही है कि 14 अगस्त नहीं मनाना? तुम तो सियासत इस मुल्क में कर रहे हो और तुम मुल्क से नफरत का इजहार किस बेस पे कर रहे हो?
تم تو اسی ملک کو تو تم نے کیش کرایا ہے, اسی ملک کی تعمیر و ترقی اور حب الوطنی کے نام پہ تم ووٹ مانگ رہے ہو, اور آج تم کہہ رہے ہو ہم 14 اگست. اس کا مطلب تم شخصیتوں پہ ملک کو قربان کر رہے ہو, ملک پہ شخصیتوں کو قربان نہیں کر رہے ہو. ہم مانتے ہیں جن شخصیتوں کو برا کہا جاتا ہے بہت سی بری نہیں ہوتی, جن شخصیتوں کو اچھا کہا جاتا ہے وہ بہت سی اچھی نہیں ہوتی. ہم یہ ایک حقیقت مانتے ہیں, اس میں بہت کچھ ہوتا ہے, اسٹیبلشمنٹ کے بھی دخل ہوتے ہیں, سیاسی لیڈروں کا بھی ہوتا ہے, میڈیا کا بھی ہوتا ہے. بھائی کسی بھی شخصیت سے عقیدت محبت اتنی نہیں کہ ریاست کو اس پہ ہم داؤ پہ لگا دیں. سب سے پہلے کیا ہے؟ ریاست ہے, اپنا گھر ہے. دنیا میں کوئی ملک میں نے نہیں دیکھا جو جس کی لوگ اپنے ملک سے نفرت کرتے ہوں. ایسا زہر یہاں پر گھول کے ڈال دیا ہے. بعض صحافی بھی یہ کام کر رہے ہیں, بہت سے لوگ متحرک ہیں, اور ہماری بیوقوف عوام یہ نہیں دیکھ رہی کہ آپ جب کنٹری سے نفرت کرو گے تو نقصان کس کا ہے؟ تم کیا ترقی کرو گے؟ اس میں 2% کی تمہاری دنیا میں اوقات نہیں رہے گی. پھر یہ جب یہ چیزیں گزرتی ہیں, جو KPK میں ان مخصوص لوگوں کی بات کر رہا ہوں کہ اگر وہ 14 اگست نہیں منا رہے, ان کو ایک غم پہنچا ہے, تو ظاہر ہے ایک کسی کا ایک غم تو غم ہوتا ہے نا. لوگ عید منانا چھوڑ دیتے ہیں, حالانکہ تو مذہب کا حکم ہے, لیکن پوری قوم یہ باتیں کرنا شروع کر دے ہم نے 14 اگست نہیں منانا, ہم نے جناب وہ جھنڈا جلانا ہے, ہم نے جھنڈے نہیں لگانے. اس کا مطلب تم سے بڑا بیوقوف اس کائنات میں پیدا, پھر جو کچھ تمہارے ساتھ ہو رہا ہے بالکل ٹھیک ہو رہا ہے. پھر اس قوم کے ساتھ یہی ہونا چاہیے جو ہو رہا ہے اس کے ساتھ. وطن سے زیادہ تنظیموں اور جماعتوں کو آپ نے, اداروں کو اہمیت دینا شروع کر دی ہے. کسی ادارے کی نفرت میں اتنا آگے مت بڑھو کہ ملک سے سمجھوتا, ملک سے محبت چھوڑ دو, اور کسی ادارے کی یا جماعت کی عقیدت میں بھی اتنا آگے نہ بڑھو کہ ملک سے محبت ختم کر دو. ملک مقصد ہے بھائی, ادارے اور جماعتیں مقصد نہیں ہے. بلکہ ہم تو آگے بڑھ کے کہتے ہیں کہ ملک کی محبت میں گدھے کو بھی باپ بنانا پڑے نا, بنا لو آپ, ملک پہلے ہے. ہم نے یہ بڑا جملہ بچپن میں سنا, ایک صاحب کا بڑا پھڈا چل رہا تھا کسی سے, میں نے کہا یہ تو آپ سے اتنا بڑا پھڈا چل رہا ہے اور پھر بھی آپ اس سے دوستی کا ہاتھ بڑھا رہے ہیں. کہہ رہے ہیں یار مجبوری میں گدھے کو بھی باپ بنانا پڑے تو کیا ہوتا ہے, کیونکہ محلے کا دادا ہے, میں دشمنی کروں گا, جو تھوڑا بہت میں ہوں نا وہ بھی اس سے بھی جاؤں گا. اپنے ذاتی مفاد میں یہ چیزیں لوگوں کی سمجھ میں آتی ہیں, جہاں اپنا ذاتی مفاد ہو. کتنے ظالم لوگ آتے ہیں, محلے کے دادے ہوتے ہیں, بدماش ہوتے ہیں, لوگ کہتے ہیں جی ان کے خلاف بیان مت کریں, اور کر بھی نہیں رہے ہوتے. ان کو پتہ ہے کہ بیان کیا اڑ گئے, بڑے تمیز سے یسر کر رہے ہوتے ہیں. وہ ایک دور تھا نا, بڑی محلے میں بڑے بڑے داداؤں کی حکومت رہی ہے, کراچی میں بھی, پنجاب میں بھی, اور سارے ان کے جب جا رہے ہیں جھک کے مل رہے ہیں. تو ان سے پوچھو تو کہتے ہیں یار مجبوری میں گدھے کو کیا بنانا پڑتا ہے باپ. یہ مجبوری آپ کی ذاتی ہے, یہاں ریاست کی مجبوری ہے. ملک تباہ ہو رہا ہے بھائی, سب کا نقصان ہوگا اس میں, غیروں کے ہاتھ میں چلا جائے گا. اور بعض دفعہ جس کو آپ گدھا کہہ کے باپ بنا رہے ہوتے وہ گدھا ہوتا نہیں ہے, گدھے آپ ہوتے ہو, اس لیے آپ کو لگ رہا ہوتا ہے وہ. اتنا کچھ میں کسی کی فیور میں بیان نہیں کر رہا, نہ میں کسی کے نیگیٹو میں بیان کر رہا ہوں. میرے بیان کو کسی جماعت کے فیور میں یا نیگیٹو نہ لے کے جائیں. میں ایک اصول اور ضابطہ بیان کر رہا ہوں. بھائی کنٹری کیا ہے, پہلے کنٹری سے محبت, یہ ہمارے مذہب کا حکم ہے. آپ کہہ سکتے ہو اسلام میں کنٹری نہیں ہے, اسلام میں خلافت ہے, لیکن وہ سمٹ کے جب ٹکڑوں میں تقسیم ہو گئی ہے تو اب جتنے ٹکڑے بچ گئے ہیں ان کو تو بچانا ہے نا. تو یہ بھی تو اسلام کا حکم ہے بھائی. سعودی عرب بھی ایک ریاست بن چکی ہے, اور بہت سارے کنٹری ہیں, ترکی ایک ریاست ہے, پاکستان ایک ریاست ہے. اب آپ ان کو تباہ کرنا شروع کر دو تو اس سے ایک تھوڑی ہو جائیں گے, اس سے جو جتنے ہیں وہ بھی. تو ہم کہتے ہیں بھائی سعودی عرب کی بھی حفاظت کی جائے, ترکی کی بھی حفاظت کی جائے, اور پاکستان کی بھی حفاظت کی جائے. کوئی بھی چیز جو سعودی عرب کو تباہی کی طرف لے کے جائے اس کے بھی ہم خلاف ہیں, چاہے وہاں کے بادشاہ ظالم ہو یا عادل ہو, اس سے ہمیں بحث نہیں ہے. سعودی عرب میں بادشاہت عادل بادشاہ ہے یا ظالم بادشاہ ہے, ہم نے بادشاہ کو تھوڑی دیکھنا ہے بھائی, ہم نے کس کو دیکھنا ہے, ریاست کو دیکھنا ہے. اس پہ بحث کر کے کیا کرنا ہے کہ بادشاہ سلامت ظالم ہے یا عادل ہیں, یہ دوسرے درجے کی بحث ہے. لیکن ریاست پہ سمجھوتا نہیں کیا جا سکتا, اس کے سائیڈ افیکٹ بہت خطرناک ہیں. اتنی 2 اور 2 4 کی طرح بات ہے جو آج عوام کی کھوپڑی میں نہیں آ رہی ہے. کوئی سیاسی لیڈروں کی باتوں میں آ رہا ہے, کوئی صحافیوں کی باتوں میں آ رہا ہے, اور جناب ملک کے جھنڈے جلائے جا رہے ہیں, پاسپورٹ جلایا جا رہا ہے, اور نیچے کمنٹس کرنے والے اس کو اپریشیٹ کر رہے ہیں. دل خون کے آنسو نہیں روئے گا کیا کہ یار تم تو بیرونی پروپیگنڈے کا جو اسلام دشمن قوتیں چاہتی ہیں
تم تو بڑے آرام سے وہ خود بخود کر رہے ہو, ان کو تو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ اسلامی تاریخ اٹھا کے دیکھو, بنو امیہ سے لے کے آج تک کبھی بھی اسلام دشمنوں کے ہاتھوں میدان جنگ میں ہم تباہ نہیں ہوئے ہیں. انہی حماقتوں نے ہمیں برباد کیا ہے. خود ہم نے اپنی ریاستوں کے خیر خواہ سمجھ کے اس کو ہم نے کھانا شروع کیا ہے. لیبیا کو کیا امریکہ نے آ کے تباہ کیا ہے؟ وہیں کی عوام اٹھی تھی حاکم کے خلاف, اور بڑے خوشنما نعرے لگے تھے کہ جی وہ ہم انقلاب لائیں گے اور ان ظالموں کو ہٹا کے دوسری حکومت آئے گی. وہ جو جب ہٹا ہے نا, وہ کہ جی اس پہ الزام تھے شراب پیتا ہے تو فلانا کرتا ہے, جب وہ ہٹا ہے تو اب کیا امام مہدی آ گئے لیبیا میں؟ سارے وسائل پہ قبضہ کس کا ہو گیا؟ اسلام دشمن قوتوں کا قبضہ. لیبیا عوام کے ہاتھ سے, وہ جو قذافی تھا جیسا مردی تھا, کچھ تو پاور تھی نا اس کے پاس, کچھ تو مل رہا تھا. تو جو نہیں مل رہا تھا اس کو لینے کے چکر میں جو مل رہا تھا اس سے بھی گئے. تو آج کوئی سعودی عرب کے خلاف بکواس کر رہا ہوتا ہے, ابے یہ ایسے ہیں, ابے میں نے کہا بھائی ایسے تو کیا مطلب, سعودیہ نہیں ہونا چاہیے کیا حکومت ختم ہو جائے؟ تو کیا تم سمجھتے ہو کہ جب یہ حکومت ختم ہوگی سعودی عرب کی تو کیا کوئی اس پہ کیا امام مہدی آ کے حکومت کرنا شروع کر دیں گے؟ جو رہی صحیح خیر ہے اس سے بھی آپ کو ہاتھ دھونے پڑیں گے.